अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सादिक सिद्दीकी के टू एक्सप्रेस टीवी पर। आज के खुसूसी प्रोग्राम में हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ अजला में इस वक्त कोरोना वायरस तेजी के साथ फैल रहे हैं। खुसूसन स्कर्दू शहर को इस वबा ने मुकम्मल तौर पर लपेट में लिया है। इसके अलावा हम गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से भी बात करेंगे। क्लास में जो CTD ने कार्रवाई की उस हवाले से भी आज के प्रोग्राम में हम खुसूसी बातचीत करेंगे। इसके अलावा 10 खरम के माहिदीन और गवर्नर के दरमियान जो ज़मीनी तनाज़ा खड़ा हुआ है उस पर भी आज हम बातचीत करेंगे। आज के इस प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्कर्दू से कोरोना अस्पताल अब्दुल्ला अस्पताल के MS डॉक्टर आसिफ रजा हमारे साथ मौजूद होंगे। इसके अलावा सऊदी अरब दम्माम से सीनियर तजियाकार और माहिर माइशियात बरकतुल्लाह लोन हमारे साथ मौजूद होंगे। इसके अलावा कराची से डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स के टू एक्सप्रेस टीवी कालम निगार सीनियर तजियाकार सिकंदर अली जरीन हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ अजला में इस वक्त कोरोना वायरस से मुतासर मरीजों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। मुख्तलिफ अजला से इस कोरोना वायरस वबा के शिकार मरीजों के अमवात की भी खबरें मौसूल हो रही हैं। इस वजह से यहाँ काफ़ी लोग परेशान दिखाई दे रहे हैं। क्या वजूहात है कोरोना वायरस जो है बेकाबू हो रहा है गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, खुसूसन स्कर्दू जैसे शहर के अंदर क्यों ये बेकाबू हो रहे हैं? हुकूमती सतह पर इकदाम नाकाफी है, सहूलियात मौजूद नहीं है, हेल्थ अगर फैसिलिटीज देखा जाए उसमें क्या कमी कोताही है। इसके अलावा लोग किस तरह से इसको देख रहे हैं। जो SOPs फिक्स की गई है हुकूमती सतह पर महकमा सेहत की जानिब से, WHO की जानिब से, क्या लोग इस पर अमल कर रहे हैं? क्या वजूहात है, कहाँ गलती है, क्या कहाँ खराबी है, इस हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर आसिफ रजा यहाँ पे कोरोना अस्पताल देख रहे हैं। इंतहाई सीरियस और ख़राब सूरत हाल में मरीज यहाँ अब्दुल्ला अस्पताल में पहुँच रहे हैं और भरपूर खदमात अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर आसिफ रजा और उनकी टीम यहाँ से बहुत बड़ी तादाद में मरीज अब तक शफायाब हो चुके हैं। इसके अलावा कुछ अमवात भी बदकिस्मती से कोरोना के बायस सामने आ गए हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, अगर हम मुआवजा करें गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान के दीगर जो सूबे हैं, यहाँ आप क्या समझते हैं वो सहूलियात मौजूद हैं जो पाकिस्तान के दीगर जो सूबे हैं वहाँ पे सेहत के हवाले से हस्पतालों को फराहम की गई है? खुसूसन जो कोरोना वायरस की इमरजेंसी की सूरत हाल है आलमी सतह पर, पाकिस्तान के अंदर हज़ारों की तादाद में लोग रोज़ाना जो है कोरोना वायरस वबा के बायस मुतासिर हो रहे हैं। क्या समझते हैं गिलगित बल्तिस्तान के अंदर वो सहूलियात मौजूद हैं? किस तरह से मुवाजना आप करेंगे दीगर सूबों और गिलगित बल्तिस्तान के दरमियान? आप क्या समझते हैं गिलगित बल्तिस्तान को इस जो वबा है आलमी सतह पर जो फैल चुके हैं इसने किस हद तक गिलगित बल्तिस्तान को इस वक्त मुतासिर किया है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादिक भाई, थैंक यू। कोरोना ने बल्तिस्तान को बुरी तरह हिट कर लिया है और ये जो हम पिछले कई अरसे से ये बात कर रहे थे कि पीक जो कोरोना का होने जा रहा है, तो वो पीक आ गया है कोरोना का बल्तिस्तान रीजन में। और इस वक्त मेरे ख़्याल में तकरीबन 60% लोग जो है स्कर्दू शहर में खुसूसन मेरे ख़्याल में अफेक्ट हो गए हैं और बहुत सारी जगहों पे लोग घरों में मुकीद हुए हैं, आइसोलेट हुए हैं और लोगों में घरों के अंदर होम ट्रीटमेंट ले रहे हैं। तो इस वक्त हम बल्तिस्तान में पीक पर पहुंचने जा रहे हैं और रोज़ बरोज़ कोरोना केसेस में इजाफ़ा होता जा रहा है और हम लोग सीरियस केसेस हमारे पास मुसलसल आ रहा है। और जहाँ तक इसको कम करने की बात है तो सादिक भाई बात यह है कि हम लोग क्योंकि SOPs को फ़ॉलो करने नहीं कर रहे हैं, शादियां हो रही हैं, तकरीबात का इनेकाद हो रहा है, मुख्तलिफ़ किस्म की गैदरिंग्स हो रही हैं, पॉलिटिकल गैदरिंग्स भी हो रही हैं, मजहबी इज्तिमात भी हो रहे हैं, तो SOP हुजूम में SOP को फ़ॉलो करवाना बहुत मुश्किल काम है। तो जब आप SOP पे फ़ॉलो नहीं करेंगे तो ये वायरस बढ़ेगा, फैलेगा और एग्जैक्टली यही सिचुएशन जो है बल्तिस्तान रीजन को इस वक्त दरपेश है। SOPs पे को फॉलो ना करने की वजह से केसेस बढ़ते जा रहे हैं और बुज़ुर्ग जो पेशेंट्स हैं, ओल्ड जो पेशेंट्स हैं, उनमें ये वायरस जो है ख़तरनाक साबित होता जा रहा है। और जैसे आपने ज़िक्र किया कि रोज़ बरोज़ डेथ्स भी बढ़ती जा रही हैं और केसेस भी बढ़ते जा रहे हैं। जहाँ तक इसको कंट्रोल करने का ताल्लुक़ है, SOP को फॉलो किया जाए, इज्तिमात से गुरेज़ किया जाए और कंप्लीट SOPs, मास्क का इस्तेमाल, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल, मार्केट्स अगर बंद कर दिए जाएं जहाँ पे हुजूम ज़्यादा होता है तो ज़्यादा बेहतर है,
گیدرنگس جہاں پہ ایکسپیکٹڈ ہیں ان گیدرنگس کو بند کیا جائے، ان کو سٹاپ کیا جائے، اور تبھی ہم اس پیک سیزن میں جو اس کا کرونا کا ہے اس پیک کو کم اور فلیٹ کر سکتے ہیں. اور یہ ایگزیکٹلی میں کہوں گا کہ آئیڈیل ٹائم ہے جب لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، تاکہ ہم کیسز کو کم کر سکیں، کم کرٹیکل کیسز ہمارے ہاسپٹلز میں آئیں اور ہم اس کو ایزیلی مینیج کر سکیں. اگر یہ پیک جاری رہے گا، پیشنٹس زیادہ ہوں گے، تو ان کو مینیج کرنا، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا کسی بھی ہیلتھ سسٹم، خصوصاً پاکستان کے کوئی بھی ہیلتھ سسٹم اور پھر ہمارے یہاں پہ اس ہیلتھ سسٹم کے لیے انتہائی مشکل ہوگا. جی ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا، یقیناً کرونا کے خلاف آپ لوگ بہت محنت کر رہے ہیں، فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں، جان ہتھیلی پہ رکھ کر اس جنگ میں آپ حصہ دے رہے ہیں، لڑ رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں حکومتی سطح پر آپ کے ضرورت کے حساب سے سہولیات آپ کو فراہم کی ہوئی ہے؟ اس کے علاوہ یہ بھی بتائیے گا، حال ہی میں ڈی ایم اے کی جانب سے اسکردو RHQ اسپتال کے لیے جو کرونا ٹیسٹنگ مشین فراہم کی گئی تھی، وہ بھی اب تک بتایا جا رہا ہے کہ فعال نہیں ہوا ہے. کیا وجوہات ہیں وہ اب تک فعال نہیں ہوئے ہیں؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ کوئی خاص وجہ ہے جو فعال نہیں ہوئے؟ جی، جہاں تک سہولیات کی بات کرتے ہیں تو دیکھیں، جتنی زیادہ پاپولیشن پاکستان میں ہے اور اس کے مقابلے میں جو ہمارا ہیلتھ سسٹم ہے وہ بالکل ناکافی ہے. پاکستان کی اگر آپ پورے ملک کی بات کرتے ہیں تو ایگزیکٹلی سیم سچویشن ہمارے یہاں پہ بھی اپلائی ہوگا کہ 5 سے 6 لاکھ کی آبادی میں ناکافی سہولیات ہیں. لیکن ہم نے عبداللہ ہسپتال میں جو سیٹ اپ بنایا ہے کووڈ ہاسپٹل کا، وہاں پہ بھرپور طریقے سے ہم کوشش کر رہے ہیں، اور حکومت صحت گلگت بلتستان کے تعاون سے وہ ہاسپٹل اچھی طرح رن ہو رہا ہے، اور مریضوں کو جن سہولیات کی ضرورت ہے وہ ہم نے سپلائی کیا ہوا ہے. بائی پیپ مشینز، وینٹیلیٹرز، کارڈیک مانیٹرز، ہر طرح کی سہولیات ہم نے وہاں پہ رکھا ہوا ہے. اور ابھی تک ہم لوگ کو جو بھی کووڈ کے سیریس پیشنٹس ہیں ان کو مینیج کر رہے ہیں. اور ظاہری بات ہے، میں نے جیسے ذکر کیا کہ آبادی کے لحاظ سے ہمارے پاس ناکافی سہولیات، مجھے کہنا چاہیے اگر بہت سارے پیشنٹس آ جاتے ہیں تو ان کو مینیج کرنا ہمارے کسی بھی ہیلتھ سسٹم کا شاید کے لیے بہت مشکل ہوگا. اسی لیے ہمیں پیشنٹس کو کم کرنے کے لیے، اس کے اسپریڈ کو روکنے کے لیے، پیک کو فلیٹ کرنے کے لیے ہمیں لاک ڈاؤن کی طرف جانا چاہیے. کم سے پیشنٹس کیسز کو کم کریں، کرٹیکل کیسز کو کم کریں، ہمارے ہیلتھ فیسلٹی پہ برڈن کو کم کریں، تبھی جا کے ہم پیشنٹس کو مینیج کر سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ پیشنٹس کو ہم بچا سکتے ہیں. اگر ہمارے پاس بہت سارا پیشنٹس، کرٹیکل پیشنٹس ایک دم آ جائے گا تو ہماری فیسلٹیز، ہمارے سہولیات ایگزاسٹ ہو جائیں گے، اور پھر ہو سکتا ہے کہ ہم بہت سارے پیشنٹس کو اچھی طریقے سے فیسیلیٹیٹ نہ کر سکیں. اس لیے میری ریکویسٹ ہوگی کہ اس پیک کو فلیٹ کرنے کے لیے معاشرے میں موجود ہر فرد کا فریضہ ہے کہ SOPs پہ عمل کریں. یہ صرف گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے، ہر معاشرے میں موجود ہر ذمہ دار شخص کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ SOPs کو فالو کرے، خود بھی فالو کرے، اپنے گھر والوں سے بھی فالو کروائیں، دوستوں سے بھی فالو کروائیں، اور جتنے محلے اور جتنے کمیونٹی آرگنائزیشنز ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا کریں، اور ہر بندہ SOP کو فالو کرے، اجتماعات کو ترک کریں، اور کم سے کم لوگ اجتماعات میں شریک ہوں. اگر اجتماعات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے تو سوشل ڈسٹینسنگ کو آبزرو کرتے ہوئے، ماسک کا استعمال کرتے ہوئے، سینیٹائزرز کا استعمال کرتے ہوئے آپ ان گیدرنگز کو کمپلیٹ کریں. اور میری ریکویسٹ یہی ہوگی کہ اس ٹائم پہ آپ گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے تعاون کریں،
تاکہ ہم اس پیک کو فلیٹ کر سکیں. بہت شکریہ. ڈاکٹر آصف رضا ہمارے ساتھ موجود تھے ایم ایس عبداللہ ہسپتال سکردو. ان کا کہنا ہے اس وقت عوام کو بہت زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے. کرونا وائرس مکمل طور پر پھیل رہے ہیں. خصوصاً سکردو شہر کے اندر تقریباً 50% سے زائد لوگوں کو کرونا وائرس وبا نے اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے. مختلف جو سیریس کنڈیشن کے مریض ہیں ان کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. عبداللہ ہسپتال کے اندر ناکافی سہولیات کے باوجود ڈاکٹروں کی ٹیم، پیرامیڈیکل کی ٹیم جو وہاں تعینات ہے وہ محنت کر رہے ہیں کورونا وائرس کے خلاف جنگ میں. فرنٹ جو رول کردار ادا کر رہے ہیں. بہت ہی سیریس کنڈیشن میں وہاں مریضوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. ایسے میں بلتستان کے اندر، گلگت بلتستان کے اندر، خصوصاً سکردو کے اندر جہاں شہر کو مکمل طور پر اس وبا نے لپیٹ میں لے لیا ہے، یہاں عوام کو احساس ذمہ داری کا ثبوت دیتے ہوئے SOPs پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، احتیاطی تدابیر اپنانے کی ضرورت ہے، جو اجتماعات ہیں اس پر مکمل پابندی لگانے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ سکردو شہر کے اندر لاک ڈاؤن کی ضرورت ہے، جیسا کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے شیڈول جاری کر دی گئی ہے. اتوار کے روز مکمل طور پر یہاں پہ لاک ڈاؤن ہوگا. اس کے علاوہ جو ہفتے کے دوسرے ایام ہوں گے اس میں صبح 8 بجے سے شام 4 بجے تک لاک ڈاؤن ہوگا. اس دوران جو صبح 8 بجے سے شام 4 بجے تک دکانیں کھلی رہے گی. اس کے علاوہ شام 4 بجے کے بعد مکمل طور پر لاک ڈاؤن ہوگا. صرف ادویات والی دکانیں جو ہے وہ کھلی رہے گی. اس طرح سے ضلع انتظامیہ کی جانب سے اقدامات عمل میں لائے گئے ہیں. اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. اس وقت سینئر تجزیہ کار سکندر علی زرین ہمارے ساتھ موجود ہیں. سکندر، بتائیے گا یہ جو صورتحال ہے ابھی موجودہ جو صورتحال ہے گلگت بلتستان کے اندر کرونا وائرس کے باعث مکمل طور پر خصوصاً سکردو شہر کے اندر یہ وبا تیزی کے ساتھ پھیل رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ گلگت بلتستان کے اندر کرونا وائرس پر آپ گہری نظریں رکھتے ہیں، اس پر آپ تجزیہ بھی کرتے ہیں، کالم لکھتے ہیں، مختلف جو ماہرین ہیں ان سے بات چیت بھی آپ کی یقیناً ہوتے رہتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ گلگت بلتستان کے اندر کرونا وائرس شروع میں تو ہم نے دیکھا کہ اس پر قابو پانے کی کوشش کی گئی تو یہ قابو میں آ رہے تھے، لیکن اب اچانک سے اس کی کیسز کی تعداد میں اچانک سے اضافہ دیکھا جا رہا ہے. خصوصاً سکردو جیسے شہر کے اندر تیزی کے ساتھ اس کیس میں اضافہ، اس کی بنیادی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ حکومتی سطح پر کہیں آپ خرابی دیکھ رہے ہیں، یا محکمہ صحت کے جو اقدامات ہیں وہ حوصلہ افزا نہیں ہے، یا عوامی سطح پر آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد نہیں ہو رہا؟ جی شکریہ. جہاں تک گلگت بلتستان میں کورونا کی صورتحال کی بات ہے تو آپ نے دیکھا مارچ کے شروع میں وہاں پر کورونا کے سب سے پہلا جو کیس تھا وہ رپورٹ ہوا. اس کے بعد انتظامیہ نے جو ہے وہ الارمنگ سچویشن کا اعلان کر دیا، حکومت بھی ایکٹیو ہوئی اور عوام نے بھی کچھ حد تک جو ہے وہ احتیاط کا مظاہرہ کیا. تو اس وجہ سے شروع میں تو کورونا پر ہم نے دیکھا کہ بھائی کورونا جو ہے وہ قابو ہوتا نظر آ رہا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ ایک غفلت اور ایک سستی کا ہم نے وہاں پر بھرپور مظاہرہ دیکھا، بدقسمتی سے انتظامیہ کی طرف سے اور عوام کی طرف سے. تو آج کی جو سچویشن ہے وہ میں کہوں گا انتظامیہ کی بدنظامی، محکمہ صحت کی لاپرواہی اور عوام کی بے احتیاطی، یہ تین عناصر ایسے مل کر جو ہے وہاں پر سچویشن کو مزید خراب کر دیا ہے. اب آپ دیکھیں گزشتہ 3 دنوں میں، خاص کر میں سکردو کی بات کروں، اب سکردو دوبارہ سے بدقسمتی ہے کہ کورونا کا ہب بنتا جا رہا ہے. اس وقت جو ہے وہ کورونا پیشنٹ کی سب سے زیادہ تعداد ضلع سکردو میں ہے. سکردو میں گزشتہ 3 دنوں کی اگر ہم اعداد و شمار کا جائزہ لیتے ہیں تو 79 مشتبہ جو پیشنٹ ہیں، 79 مشتبہ مریضوں کے وہاں پر ٹیسٹ لیے گئے، جو کہ بہت کم ہے، کم تعداد میں ٹیسٹ ہو رہے ہیں. اور 79 میں سے 32 مشتبہ مریضوں کے اندر جو ہے وہ یہ وبا پائی گئی ہے، یعنی 40%، تقریباً 40% جو ہے وہ مریض جن کو ٹیسٹ، مشتبہ مریض جن کو ٹیسٹ کے مرحلے سے گزارا جا رہا ہے ان میں کورونا وائرس پایا جا رہا ہے. یہ بہت ہی الارمنگ سچویشن ہے، بہت ہی خطرناک صورتحال ہے. انتظامیہ کو بھی ادراک کرنا چاہے، ایک صحت کو بھی اس چیز کا ادراک کرنا چاہے اور عوام کو بھی، چاہے ایونٹ مذہبی ہو، ثقافتی ہو، جس طرح کی بھی ایونٹ ہو، یہاں پر پبلک گیدرنگ ہوتی ہو، سماجی فاصلے کا جو ایک فارمولہ دیا ہوا ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے، اس پہ ٹھیک ٹھاک طریقے سے عمل درآمد ہونا چاہیے اور لوگوں کو بھی، حکومت کو بھی، انتظامیہ کو بھی. اور میں خاص کر ذکر کروں گا جو نگراں حکومت ہے، جو نگراں حکومت ہے یہ کافی ڈھیلی حکومت ثابت ہو رہی ہے، چیزیں کنٹرول میں نہیں ہے. محکمہ صحت کے افسران جو ہے وہ ان کے احکامات کو فالو نہیں کرتے، انتظامیہ کے افسران ان کو سیریس نہیں لیتے. تو نگراں وزیر اعلیٰ صاحب ہیں، آپ دیکھیں نگراں وزیر صحت کون ہے عوام کو نہیں پتہ، آج تک ان کا کوئی بیان نہیں آیا. نگراں وزیر اطلاعات صاحبہ جو کہ نوجوان ایک خاتون ہے ہماری، ان کو بھی سامنے آنا چاہیے اور حکومت کی نمائندگی کرنی چاہیے، ترجمانی کرنی چاہیے، وہ بھی کہیں نظر نہیں آ رہی. تو حکومت کو اپنے وجود کا اظہار کرنا چاہیے، خاص کر اس سچویشن میں. کورونا
मज़ीद फैल रहा है। गिलगित बल्तिस्तान जहाँ पर हेल्थ सिस्टम ना होने के बराबर है, जहाँ पर फैसिलिटीज़ नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है, तो इस सूरत हाल में अगर कोरोना केसेस बढ़ रहे हैं तो ये तो खैर पूरी दुनिया में एक कोरोना को लेकर काफ़ी जो है उसको सीरियस लिया जा रहा है। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में चूँकि सहूलियात नहीं है, फैसिलिटीज़ नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है, महकमा सेहत का सिस्टम ना होने के बराबर है, तो यहाँ पर और ज़्यादा इसको सीरियस लेना चाहिए। लेकिन सूरत हाल कुछ और नज़र आती है। स्कर्दों में ख़ास कर जो है जैसे 3 दिन के जो टेस्ट हुए हैं उनकी रिपोर्ट का मैंने आपसे जिक्र किया, तो इस सूरत हाल कोई अच्छे रुख की तरफ नहीं जा रही है। तो महकमा सेहत को भी, इंतज़ामिया को भी, निगरान हुकूमत को भी और आवाम को भी, सबको मिलकर कोरोना का मुकाबला करना चाहिए। तमाम अजला के जो आवाम है मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो SOPs हैं आप उन पर अमल दरामद करें, इंतज़ामिया के साथ ताउन करें, वरना अगर खुदा न खास्ता ये जो केसेस की तादाद बढ़ रही है इसी तरह बढ़ती रही तो खातून बदहाम ये हमारे हाथ से सूरत हाल नहीं करना चाहिए। बहुत शुक्रिया सिकंदर जरीन। जिस तरह से डॉक्टर आसिफ रज़ा ने कहा कि अवाम को अवामी सतह पर इस कोरोना वायरस के वबा को फैलने से रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है। इसी तरह जैसे आपने कहा हुकूमती सतह पर भी हमें मुख्तलिफ मकामात पर इस हवाले से सीरियस इकदाम करते नज़र नहीं आ रहे हैं। उम्मीद है अवाम इस पर तवज्जो देंगे, SOPs पर अमल करेंगे, एहतियाती तदाबीर अपना कर ही इस कोरोना वबा के फैलने को जो है बहुत हद तक रोका जा सकता है। इस कोरोना वबा के बायस आप समझते हैं कि दुनिया भर में जो है इस वबा के बायस तमाम तर जो सरगर्मियाँ हैं वो मुअत्तल है। पाकिस्तान के अंदर भी रोज़ाना हज़ारों की तादाद में लोग इस कोरोना वबा के बायस मुतासिर हो रहे हैं, खुसूसन गिलगित बल्तिस्तान जैसे पसमानदा इलाके में जहाँ सेहत के हवाले से ना वसाइल है ना सहूलियात दी गई है, यहाँ पे इस तरह की सूरत हाल बहुत ही तशवीशनाक है। मजीद बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इंतखाबात के हवाले से भी बात करेंगे प्रोग्राम में आगे चलकर। इसके अलावा अस्तूर में जो तनाज़ा खड़ा हुआ है गवर्नर और अस्तूर के दसकरम के लोगों के दरमियान और चिनास के अंदर CTD ने जो कार्रवाई की है उस पर भी आगे प्रोग्राम में बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद।